رہے تھے اللہ سے دعا ہے اللہ کو ہزاروں زانے مکہ مدینہ کی سننے کی سلطہ عطا فرمائے اور جتنے بھی اسلام کے لیے کہہ رہے ہیں کمنٹ میں آپ سب کا سلام پھیرے کر کے بارگاہ میں پیش کرتا ہوں صلاۃ و سلام علیکم یا رسول اللہ. اللہ سے دعا ہے اللہ کو جلد جلدی بعد بھاجی نصیب فرمائے مکہ مدینہ کی آئندہ سال حج کی سعادت عطا فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین.